عالمی نظم و نسق و یا شه آخر زمان یر امامت پیس مغینو یدون چبجی دلیل افم یهدی احق و یا شه آخر زمان افم یهدی احق و یا شه آخر زمان دعائیہ منقبت پیش کر رہے تھے جعفریہ اکیڈمی آف ماڈرن ایجوکیشن گوما کرگل کے طلبا. اس کے بعد ایک دفعہ پھر جعفریہ اکیڈمی آف ماڈرن ایجوکیشن کے ہی ایک طالب علم جو ہائر سیکنڈری اسکول کرگل سے تعلق رکھتے ہیں, میں درخواست کرتا ہوں نونو منصور حسین صاحب کو کہ اپنی تقریر یہاں مائک پہ تشریف لا کر سبھی سامعین کی نظر کریں. برمحمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزت ماں جناب عزت محترم اسلامی اسکول کرگل, امام جمعہ والجماعت, سادات اعظم, علماء کرام, عاملین, جوانان, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس عظیم مولود سعید جشن بقیت اللہ کے موقع پر میں جعفریہ اکیڈمی آف ماڈرن ایجوکیشن کرگل کی طرف سے ہدیہ تبریک عرض کرتا ہوں. سنم قدا جہاں اور مد حق خلیل, یہ نقطہ کی پوشیدہ لا الہ میں ہے, یہ دور ابن ابراہیم کی تراج میں ہے. سنم قدا جہاں لا الہ الا اللہ, بس اس پیشن کو ہی کرتا لو
عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. بہت ہی بہترین اور احسن طریقے سے جوش و جذبے سے بھرے ہوئے تقریر سے ایک دفعہ پھر سب کو جگایا آپ نے. بہت بہت شکریہ محترم نونو منصور حسین صاحب جو جعفریہ اکیڈمی آف مادنی